السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دو. اس ویڈیو میں میں آپ کے سامنے تعلیم الاسلام میں سے اسلامی اعمال کا بیان کروں گا اسلامی اعمال سے مراد وہ چیزیں ہیں جن کو ہم عام طور سے ارکان اسلام کے نام سے پہچانتے ہیں تو ہم سب کو یہ بات معلوم ہے کہ ارکان اسلام کتنے ہیں ارکان اسلام پانچ ہیں ارکان اسلام پانچ ہیں جن کو اسلامی اعمال بھی کہا جاتا ہے اور ان پانچ چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے ان پانچ چیزوں پر اسلام کی بنیاد کا مطلب یہ ہے کہ یہ پانچ چیزیں اسلام کا ستون ہے ان پر اسلام کی عمارت قائم ہے تو ان میں سے پہلی جو بات تھی اس کو ایمان کہا جاتا ہے جس کا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ اس سے پہلی والی ویڈیو میں کر چکا ہوں اور باقی چار چیزیں رہ گئی تھیں وہ کون سی ہیں پہلی چیز تھی ایمان دوسری چیز ہے ارکان اسلام میں سے اسلامی اعمال میں سے نماز اور تیسرے نمبر پہ ہے زکاة اور چوتھے نمبر پر ہے روزہ رمضان کے روزے اور پانچویں نمبر پر ہے حج بیت اللہ یعنی حج جو بیت اللہ کا حج ہوتا ہے وہ تو یہ پانچ اعمال ایسے ہیں کہ ان کو کہا جاتا ہے ارکان اسلام یا اسلامی اعمال صحیح ہے تو آج کی اس ویڈیو میں ہم جو بات کریں گے اور شروع کرنے لگے ہیں وہ اسلامی اعمال یا ارکان اسلام میں دوسرے نمبر کی جو چیز ہے جس کو نماز کہا جاتا ہے اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں بات کریں گے تو سب سے پہلے یہ سوال ہے کہ نماز کسے کہتے ہیں کوئی آپ سے پوچھتا ہے کہ آپ لوگ نماز پڑھتے ہیں تو نماز ہوتی کیا ہے نماز کے بارے میں ہمیں ذرا بتائیے تو آپ اس کو کیسے بتائیں گے مثلا آپ سے کوئی غیر مسلم پوچھ لیتا ہے کہ نماز کس چیز کا نام ہے ہمیں بتائیے تو آپ نے اس کو یہ جواب دینا ہوگا کہ نماز اللہ کی عبادت اور بندگی کرنے کا ایک خاص طریقہ ہے نماز اللہ کی عبادت اور بندگی کرنے کا ایک خاص طریقہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اور اس کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے بندوں کو سکھایا ہے تو نماز اسے کہتے ہیں جو عبادت کا ایک خاص طریقہ ہے جو اللہ رب العزت نے اور حد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ نماز پڑھنے سے پہلے کن چیزوں کی ضرورت ہے نماز پڑھنے سے پہلے کن چیزوں کی ضرورت ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ نماز پڑھنے سے پہلے سات چیزوں کی ضرورت ہے نماز پڑھنے سے پہلے سات چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے کہ ان کے بغیر نماز نہیں ہوتی ہے ان سات چیزوں کے بغیر نماز نہیں ہوتی ہے اور ان سات چیزوں کا نام کیا ہے شرائط نماز ان سات چیزوں کا نام کیا ہے شرائط نماز کہ وہ سات چیزیں ہیں جن کو نماز ادا کرنے سے پہلے ہر مسلمان پر ضروری ہے کہ پہلے وہ چیزیں کریں اس کے بعد وہ نماز پڑھے گا وہ پڑھ سکتا ہے تو اب ہم آتے ہیں اس اس سوال کی طرف کہ وہ سات چیزیں کون سی ہیں کہ جو نماز سے پہلے کرنا ضروری ہے کہ ان کے بغیر نماز ادا نہیں ہوتی ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ پہلی چیز وہ یہ ہے بدن کا پاک ہونا بدن سے مراد انسان کا جسم کہ نماز نماز شروع کرنے سے پہلے پہلی شرط کیا ہے بدن کا پاک ہونا دوسری شرط ہے کپڑوں کا پاک ہونا کہ ہم نے جو کپڑے پہنے ہیں وہ پاک ہو پہلی شرط ہو گئی بدن کا پاک ہونا یعنی ہمارے جسم کا پاک ہونا دوسری شرط ہو گئی نماز شروع کرنے سے پہلے کہ کپڑوں کا پاک ہونا اور نمبر تین, جگہ کا پاک ہونا کہ ہم جس جگہ پہ نماز پڑھ رہے ہیں اس جگہ کا پاک ہونا بھی ضروری ہے نمبر چار ستر کا چھپا ہوا ہونا نمبر چار ستر کا چھپا ہوا ہونا سطر اس جگہ کا نام ہے بدن کے اس حصے کا نام ہے جو مسلمان پر ضروری ہے کہ اس جگہ کو اس حصے کو ہر حال میں چھپائے فرض ہے یہ اب مرد کا سطر کون سا ہے ناف سے لے کر گھٹنوں تک ناف سے لے کر گھٹنوں تک جو ہے یہ مرد کا سطر کہلاتا ہے ٹھیک ہے جی تو سطر کا چھپانا بھی کیا ہے یہ فرض ہے پانچویں شرط ہے نماز کا وقت ہونا آپ جو نماز پڑھنے لگے ہیں اس کا ٹائم بھی ہو مثلا آپ ظہر کی نماز پڑھنے لگے ہیں تو ظہر کا ٹائم ہونا بھی ضروری ہے ظہر کی نماز پڑھنے کے لیے صحیح ہے اسی طرح آپ عصر کی نماز پڑھنے لگے ہیں تو عصر کا ٹائم ہونا ضروری ہے عصر کی نماز کے لیے کیا مطلب کہ ظہر کی نماز آپ جو ہے اس کو عصر کے ٹائم میں ادا نہیں کر سکتے اسی طرح عصر کی نماز آپ ظہر کے ٹائم میں ادا نہیں کر سکتے یعنی ہر نماز کا جو اللہ نے ٹائم مقرر کیا اس میں اس نماز کو ادا کرنا یہ بھی شرط ہے کہ پہلے اس نماز کا وقت بھی ہونا چاہیے کیونکہ یہ کوئی جو وقت ہے اللہ رب العزت نے مقرر کیا اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں اور شیط الرجین ان سولہ تھا کانت المبنینہ کتاب موقو تھا کہ بے شک یقینا نماز کانت الْمُؤْمِنِينَ مومنین پر فرض ہے موقوط آ مقررہ وقت میں یعنی جو اللہ رب العزت نے ٹائم مقرر کیا اس میں پڑھنی چاہیے اس اس سے آگے پیچھے نہیں کرنی چاہیے نماز ادا کرنے پہلے سے پہلے چھٹی شرط یہ ہے کہ قبلہ کی طرف مو کرنا ضروری ہے کہ اگر کوئی بندہ قبلہ سے کیا مراد ہے یعنی جس طرف خانہ کعبہ ہے ہم جہاں جہاں جس ملک میں بھی رہتے ہیں جس علاقے میں بھی رہتے ہیں ہم نے وہاں سے دیکھنا ہوگا کہ ہمارے اس ملک سے خانہ کعبہ جو ہے بیت اللہ جو ہے مسجد حرام جو ہے وہ کس سمت میں ہے کس سائٹ پر ہے تو جس سائٹ پہ وہ ہے تو اس طرف منہ کرنا ہمارے اوپر ضروری ہے نماز کے اندر اگر ہم کسی اور طرف منہ کر کے نماز پڑھیں گے تو نماز ادا نہیں ہوگی اور ساتویں چیز ہے نماز ادا کرنے سے پہلے کہ نماز کی نیت کرنا کہ آپ کو پا... آپ یہ نیت کرنا کہ ہم کون سی نماز پڑھنے لگے ہیں ٹھیک ہے یہ ضروری ہے یہ نیت کرنا ضروری ہے ٹھیک ہے جی اور نیت کا تعلق زبان کے ساتھ نہیں ہوتا نیت کا تعلق جو ہے وہ دل کے ساتھ ہوتا ہے بس آپ نے دل میں نیت کرنی ہے زبان سے کہیں یا نہ کہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا تو یہاں تک بات ہو گئی نماز کسے کہتے ہیں نماز سے پہلے کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے وہ کتنی ہوتی ہیں اور وہ سات چیزیں ہیں اور ان سب کا بیان ہو گیا اب یہ سات چیزیں ہیں یہاں تک ان کا مختصر میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے اس کے بعد ہم باری باری ان سات چیزوں کی تفصیل پر آئیں گے اور بیان کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ تو سب سے پہلے جو نماز کی پہلی شرط ہے وہ یہ تھی کہ بدن کا پاک ہونا بدن کا پاک ہونا تو اب اس کی ذرا ہم تفصیل پڑھیں گے یعنی اس کو اور کھول کر ذرا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو بدن کے پاک ہونے سے کیا مراد ہے کہ نماز میں بدن کے پاک ہو, نماز سے پہلے بدن کا پاک ہونا اس سے کیا مراد ہے اس کا کیا مفہوم ہے اس کا کیا مطلب ہے اس کو ہم سمجھتے ہیں بدن کے پاک ہونے سے مراد یہ ہوتا ہے کہ بدن پر کسی قسم کی نجازت نپاکی پلیدی نہ ہو بدن کے پاک ہونے سے مراد یہ ہے کہ بدن پر کسی قسم کی نپاکی پلیدی اور نجاست نہ ہو اب اس کے بعد سمجھیں کہ نجاست یعنی جس کو ہم نپاکی بھی کہہ سکتے ہیں اس کی دو قسمیں ہیں نجاست کی نپاکی کی دو قسمیں ہیں ایک قسم کا نام ہے نجاست حقیقی ایک قسم کا نام ہے نجازت حقیقی اور دوسری قسم کا نام ہے یعنی حکمی نجاست حقیقی اور نجاست حکمی تو نپاکی کی یہ دو قسم ہیں پہلی قسم کا نام ہے نجاست حقیقی اور دوسری قسم کا نام ہے نجاست حکمی اب اس کو ہم سمجھتے ہیں کہ نجاست حقیقی کا کیا مطلب ہوتا ہے اور نجاست حکمی کا کیا مطلب ہوتا ہے نجاست حقیقی کہتے ہیں اس نپاکی کو جو ہمیں اپنی آنکھوں سے نظر آتی ہے جو ظاہری طور پر نظر آتی ہے دیکھنے میں پتہ لگتا ہے کہ ہاں یہ نپاکی ہے اور نظر آتی ہے آنکھوں سے اس کو کہا جاتا ہے حقیقی نپاکی یا نجاست حقیقی صحیح ہے اس کی مثال جیسے پیشاب ہے پخانہ ہے خون ہے شراب ہے یہ ایسی چیزیں ہیں کہ اگر یہ کہیں پہ لگ جائیں تو یہ ظاہر میں انہیں آنکھوں سے نظر آتی ہیں تو اس طرح کی نجاست جو نپاکی جو آنکھوں سے نظر آتی ہے ظاہری طور پہ اس کو دیکھا جا سکتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے نجاست حقیقی اور نجاست کی دوسری قسم ہے نجاست حکمیہ نجاست حکمیہ سے مراد وہ نجاست ہے کہ جو دیکھنے میں نظر نہیں آتی اس کو ہم آنکھوں سے فیل نہیں کر سکتے آنکھوں سے اس کو دیکھ نہیں سکتے ٹھیک ہے لیکن شریعت کے حکم سے وہ ثابت ہے کہ شریعت نے بتایا ہے کہ یہ نپاکی ہے اس کی مثال کیا ہے مثال کے طور پر ایک شخص بے وضو ہے وہ با وضو نہیں ہے ایک ہوتا ہے با وضو ہونا اور ایک ہوتا ہے بے وضو ہونا تو اگر کوئی شخص بے وضو ہے تو شریعت میں اس کو بھی نپاکی کہا جاتا ہے اور یہ اس کا نام ہوتا ہے نجاست حکمیہ اب یہ ایسی نپاکی ہے ہوتی ہے نپاکی ہے لیکن یہ آنکھوں سے نظر نہیں آتی یعنی ایک بندہ ہے وہ نپا اس کا وضو نہیں ہے تو وضو نہیں ہے تو آپ کے اس, اس کے وضو نہ ہونے کی وجہ سے آپ کو اس کے کپڑوں پر یا آپ کو اس کے جسم پر کوئی بھی نپاکی نظر نہیں آئے گی لیکن شریعت میں کیا ہے کہا جائے گا کہ یہ شریعت اور سے اس پر جو ہے نپاکی کا حکم لگتا ہے یہ مطلب ہوتا ہے نجاست حکمیہ کا تو اس کی مثال کیا ہے بے وضو ہونا اور دوسری مثال ہے غسل کی حاجت ہونا یعنی کسی پر غسل فرض ہو جائے غسل کرنا ضروری ہو جائے تو وہ بھی ایک ایسی نپاکی کی حالت ہوتی ہے کہ اس کو ہم آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے آنکھوں سے یعنی ایک بندہ ہے اس نے جس کو پر غسل فرض ہے اس کو خود تو بتا ہوتا ہے کہ مجھ پر غسل فرض ہے لیکن کسی دیکھنے والے کو نظر آتی ہے اس کی نپاکی کوئی دیکھ اس نے کپڑے پہنے ہیں صاف کپڑے پہنے ہیں کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ نپاک ہے نہیں کہہ سکتا کیونکہ آنکھوں سے نظر نہیں آ رہی لیکن شریعت نے کہا کہ یہ نپاکی ہے اور اس کے اوپر ضروری ہوتا ہے کہ وہ غسل کرے تو یہ مثالیں تھی نجاست حکمیہ کی صحیح ہے تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ نماز کے لیے کس قسم کی نپاکی سے نجاست سے پاک ہونا ضروری ہے نماز کے لیے کس نماز پڑھنے کے لیے کس قسم کی نپاکی سے اور نجاست سے پاک ہونا ضروری ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ نماز پڑھنے کے لیے دونوں طرح کی نجاست سے پاک ہونا ضروری ہے نماز پڑھنے کے لیے دونوں طرح کی نجاست سے پاک ہونا ضروری ہے یعنی نجاست حقیقی سے بھی وہ نجاست جو آنکھوں سے نظر آتی ہے اور نجازت حکمیہ سے بھی وہ نجاست جو آنکھوں سے نظر نہیں آتی لیکن شریعت نے اس کو نجاست کہا ہے نپاکی کہا ہے ٹھیک ہے جی پھر ہے کہ نجاست حکمیہ کی بھی آگے کیا اور کس میں ہے یا نہیں نجاست حکمیہ کی آگے دو اور قسمیں ہیں یا نہیں تو اس کا جواب ہے جی ہاں ہے نجاست حکمیہ کی دو قسمیں ہیں ایک کو کہا جاتا ہے حد سے اصغر اور دوسری قسم کو کہا جاتا ہے حد سے اکبر حدث اکبر اور حدث اصغر حدث اصغر سے مراد کون سی نپاکی ہے کہ مثلا بے وضو ہونا مثلا بے وضو ہونا اور حدث اکبر سے مراد کون سی نپاکی ہے مسل واجب ہونے والی نپا کی جس کو جنابت کی حالت کہا جاتا ہے ٹھیک ہے تو جو نجاست حکمیہ ہے وہ کیسے اس سے بدن کیسے پاک ہوتا ہے اس سے بدن جو ہے وضو کرنے سے پاک ہو جاتا ہے نجاست حکمیہ جو ہے اس سے انسان وضو کرے تو اس نجاست حکمیہ یعنی جو حد سے اسکر جو ہے اس سے جو ہے انسان وضو کرنے سے پاک ہو جاتا ہے